بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک و اصحابک یا خاتم النبیین. میرا نام حافظ محمد سرور سہروردی، سی او ہوں جنیدی ایئر ٹریولس کا. الحمدللہ جنیدی گروپ 2005 سے کم و بیش پچھلے 14-15 سال سے اس ٹریول ٹریڈ میں ہم موجود ہیں الحمدللہ آپ حضرات کی خدمت کے لیے. اور ہم الحمدللہ چاہے عمرہ ہو، چاہے حج ہو اور زیارات کے پروگرامس ہوں، عراق، کربلا، نجف، یہاں کی زیارات ہوں، شام اور دیگر ہمارے ڈومیسٹک اور انٹرنیشنل ٹورزم ہو، الحمدللہ ہم ان تمام کاموں میں، ان تمام فیلڈس کے اندر جو الحمدللہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھے سروسز کے ساتھ آپ کے درمیان موجود رہیں. اور اس طرح کا ابھی ایک بہت اچھا اور بہت ایک بہترین پروگرام ہو رہا ہے 8, 9, 10 اکتوبر کو پی ٹی ایم کے نام سے جو ایک ایگزیبیشن ہو رہا ہے، اور یہ پچھلے 3 سال سے ہو رہا ہے اور یہ تیسرا ایونٹ ہے. اس میں ہم لوگ بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، ہم پہلی بار پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں، اپنے نئی پروڈکٹس کے ساتھ ہم اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ. اور یہ ہمارے لیے اس میں نیشنل اور انٹرنیشنل، ملکی اور غیر ملکی، کافی لوگ اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. میں آپ حضرات سے گزارش کروں گا جو بھی مجھے دیکھ رہے ہیں اس وقت کہ اس میں ضرور تشریف لائیں. یہ ایک بہت ہی بہترین موقع ہے جو اس وقت ہمارے ٹورزم میں نئے سے نئے ورژنس آ رہے ہیں. یہ ایک بہت اچھا موقع ہے اس کو سمجھنے کا، اور اس میں آپ کی ملاقات ہوگی بہت سارے لوگوں سے. اس میں آپ کے لیے جو ہمارے لیے اس وقت پرابلمس آ رہے ہیں کہ جو نئی پالیسیز آ رہی ہیں ٹورزم میں، جو نئے سے نئی چیزیں آ رہی ہیں، ہم اس کو کیسے سمجھیں اور کس طریقے سے ہم یہ دنیا کو یہ میسیج دے سکتے ہیں کہ پاکستانی کتنے پروفیشنل ہیں ٹورزم میں اور پاکستان میں کتنا ٹورزم ہے. تو میں گزارش کروں گا کہ یہ ایک بہت اچھا ایونٹ ہے، اس کو کامیاب بنائیں. ہم بھی اس میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں جنیدی گروپ، اور میں اپنے تمام کسٹمر سے، تمام دیکھنے والوں سے، تمام ٹریڈ کے ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ آپ آئیں، ہم سے ملاقات کریں 8, 9, 10 اکتوبر کو ایکسپو سینٹر کراچی میں. یہ ایک بہت ہی بہترین ایونٹ ہو رہا ہے جو کہ ہمارے ٹریڈ کے لیے بہت مفید ہوگا. تمام دوست اس میں ضرور شریک ہوں اور اس کو کامیاب بنائیں. بہت شکریہ.